बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कोई शख्स जब जो है वो जिसका नाम गालिबन हबीब बताया जाता है, जब उसने सुना कि ये तो अल्लाह के भेजे हुओं को जब मारने पे तुल गए हैं, धमकियाँ दे रहे हैं और कह रहे हैं कि हम तुम्हें मार देंगे, तो बड़ी तेज़ी से भागता हुआ आया और आगे इसने कहा कि मेरी कौम वालों इनकी इत्तबा करो। देखो ये तुमसे कुछ मुआवजा तलब नहीं कर, ये खुद जो कह रहे हैं उसके ऊपर खुद पहले अमल करके दे रहे हैं। उन्होंने पकड़ लिया उस शरीफ आदमी को, मारना शुरू कर दिया। अब आगे से उसने फिर कहा, उन्होंने कहा कि तुम क्यों इबादत करते हो, तुम क्यों इनकी साइड ले रहे हो। ठीक है, वो माँ लिया ला, माँ यहाँ पे इस्तफानिया इस्तेमाल हुआ है और वमा लिया ला क्या है मुझे, क्या है लिए मेरे लाम तालील के लिए, या जो है वो मफूल मैं के लिए इस्तेमाल हुआ। मुझे क्या है, ला आबुदू नहीं मैं इबादत करूँ, अल्लज़ी उसकी जो फतरनी जिसने फतर पैदा करना, जिसने पैदा किया, नून वकाया इस्तेमाल हुआ, ये जो है वो मफूल मैं के लिए जिसने पैदा किया मुझे, इलैहि और तरफ उसकी तुरजाऊन तुम्हें भी लौटना है उसकी तरफ। तुम मुझे मार रहे हो, मुझसे पूछ रहे हो कि मैं उनकी साइड क्यों ले रहा हूँ, मैं क्यों उस अल्लाह की इबादत ना करूँ जिसने मुझे पैदा किया है। हक तो उसी का ही है जो खालिक है, जो खालिक है वही हक है, उसी का ही हक है इबादत का, तो मैं उसकी क्यों ना इबादत करूँ। देखो मेरी बात सुन लो, समझ लो, तुम्हारा भी लौटना उसी की तरफ है, तुम भी वहीं जाओगे और वहीं जाके अल्लाह के यहाँ आगे जो है वो जवाब देखोगे। अत्ताखिज़ू इस्तफामिया इस्तेमाल हुआ, क्या अत्ताखिज़ू क्या बना लूं मैं, मिन दूनिही सिवाय उसके, आलिहातन मैं भी तुम्हारी तरह और जो है वो माबूद बना लूं सिवाय उसके। अच्छा ये बताओ, यहाँ पे पास है थोड़ा सा कि मैं भी उनके सिवा माबूद बना लूं। युरिदन रहमानो, अगर युरिदनु इरादन से इरादा, अगर चाहे वो अल्लाह, अगर वो चाहे अल्लाह, युरिदन रहमाना रहमानो बेजुर्रन कोई, अगर वो चाहे अल्लाह कोई बेजुर्रन कोई ज़रर देना, कोई तकलीफ देना मुझे, ला तुगनी अन्नी शफाअतुहुम शैया नहीं वो गनी कर सकते, नहीं वो मेरे लिए कुछ कर सकते। शफाअतुहुम शफात उनकी शफात सिफारिश शफी उनसे जो है वो है, शफाअतुहुम शैयन उनकी सिफारिश कुछ भी मेरे लिए जो है वो नहीं कर सकती। वला युनकिज़ून इन काजुन से, और ना वो मुझे बचा सकते हैं और ना मुझे छुड़ा सकते हैं। या अलामत मिज़ारे के तौर पे इस्तेमाल हुआ, वारून जमा के लिए, और ये ज़ेर है, ये ज़ेर या मफूल के लिए इस तौर पे इस्तेमाल हुई, और ना वो मुझे छुड़ा सकते हैं। क्या मैं भी उनके अलावा जो है वो अल्लाह के अलावा औरों को पकड़ लूँ माबूद। फिर अगर अल्लाह चाहे मुझे कोई तकलीफ देना, क्या इनकी सिफारिश मुझे कुछ बचा सकती है, ना वो मुझे छुड़ा सकते हैं, तो फिर मैं क्यों, अगर मैंने ऐसा काम किया, इन्नी बेशक मैं, इज़न तब, लफी यकीनन हो जाऊंगा मैं, दलालिन मुबीन खुली गुमराही में। अगर मैंने भी ऐसा काम कर लिया तो फिर मैं भी जो है वो गुमराह हो जाऊंगा। मैं भी अल्लाह को छोड़ के दूसरों को अगर औरों को जो है वो पूजने लग पड़ूं, जो मुझे कुछ भी जरा बराबर नुकसान फ़ायदा नहीं पहुंचा सकते, नुकसान नहीं पहुंचा सकते। पैदा करने वाला मुझे अल्लाह है, मैं अल्लाह को छोड़ के उनको मनूं, तो क्या जब मुझे कोई नुकसान होगा, कोई अल्लाह मियाँ मुझे कोई मुशक्कत देगा, कोई तकलीफ देगा, तो क्या ये बचा लेंगे मुझे, कुछ छुड़ा लेंगे मुझे। जब छुड़ा लेंगे, नहीं छुड़ा सकते। इसके बावजूद अगर मैंने किया, इन्नी अज़न लफ़ी ज़लालिम मुबीन, तब तो मैं तो फिर गुमराही में पड़ गया, मैं तो खुली गुमराही में हो गया। इन्नी बेशक मैं, अमन तो मैं ईमान लाया, बिरब्बिकुम तुम्हारे रब पर, फस्माउन बस मेरी बात सुन लो। यहाँ पे रब्बिकुम कहा है, तो यह वो इसके दो जो है वो मफहूम लिए जा सकते हैं। एक तो उनको कहा कि ये रब जिसने मुझे पैदा किया, तुम्हारा भी रब वही है, तो मेरी बात सुनो, मैं तुम्हारे रब पे ईमान लाया हूँ। लेकिन दूसरा इसका जो पॉइंट ऑफ व्यू है ना, वो ज्यादा वैलिड जो वो हमें नजर आता है कि जो भेजे हुए थे उनको कहा कि मैं तुम्हारे रब पे ईमान लाता हूँ, लेकिन बात यही उनको कि मेरी बात सुनो, मैं तुम्हारे रब पे ईमान ला रहा हूँ, जिसने पैदा किया तुम सबको, मैं उसी के ऊपर फस मेरी बात सुन लो। ये लफ्ज़ जो है वो लहदा कर दीजिए, समय नून के नीचे ज़ेर जो है वो ये जाए मुतकल्लम की जो है वो आवाज़ दे रही है, बस मेरी बात सुनो।
اب انہوں نے بات نہیں سنی، چڑھ بیٹھ گیا اس کے پیٹ کے اوپر، مارنا شروع کر دیا اس کو۔ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس کو اتنا مارا کہ ان کی آنتڑی ان کی جو ہے وہ بہانے کے راستے سے باہر نکل، اتنا مار دیا، شہید کر دیا انہیں۔ اب جیسے ہی شہید کیا گیا، اب شہادت کا درجہ تو یہ ہے کہ شہید کے لیے پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ روز محشر کا بھی انتظار نہیں کرتے۔ ادھر سے جو ہے وہ اس کا پردہ ہوا، ادھر سے کہا گیا کہ لا ادخلوا الجنت، داخل ہو جا جنت میں۔ ادھر سے جو ہے وہ نکلی جان، اس کی روح پرواز کی، ادھر سے اس کے بارے میں حکم آ گیا کہ لا ادخلوا، کہا گیا ادخل الجنت، داخل ہو جا جنت میں۔ اب جب وہ جنت میں دیکھا، اس نے فوراً سے پہلے دروازہ کھولا، کالا کہنے لگا۔ اب وہاں پہ بھی وہ بیٹھا وہی سوچ رہا ہے کہ میری قوم جو ہے وہ کالا یا لیت قومی یعلمون، کاش میری قوم کو پتہ لگا، کاش میری قوم یہ جان لے کہ میرے ساتھ کیا سلوک ہوا ہے، مجھے کس عزت و احترام سے۔ ادھر سے اب اندازہ کر لیجئے ایک طرف کیا ہوگا، آپ سین زین میں لائیے، جب مار دیا گیا، عزیز و قارب جو ہے وہ نوحہ گنا ہوں گے، رو رہے ہوں گے کہ برا جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ بغیر کسی جواز کے مار دیا گیا، ایک مجمع اکٹھا ہوا ہوگا، اس کا جو ہے وہ بندوبست ہو رہا ہوگا نہانے دلانے کا۔ ادھر سے جو ہے وہ آنکھ بند ہوئی ہے، ادھر سے جو ہے وہ اللہ کے پاس پہنچ گیا، اور وہاں پہنچ کے بھی یہ جب دیکھا کہ اتنا بڑا مقام مجھے مل گیا ہے۔ حضرت عروہ بن مسعود ثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور پوچھا کہ مجھے بتائیں کچھ، میں جا کے جو ہے وہ لوگوں کو پڑھاؤں۔ گئے، جا کے اپنے قبیلے میں جب انہوں نے دعوت تبلیغ دینی شروع کی، تو دعوت تبلیغ کے جواب میں ان کے قبیلے کے لوگوں نے بھی یہی رویہ اختیار کیا۔ جب انہوں نے تکبیر کہنی شروع کی یا اذان کہنی شروع کی، تیر مارا اور ان کو شہید کر دیا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان کا حال بھی جو ہے وہ وہی حبیب جیسا ہی ہوا، اس شخص جیسا ہوا جس شخص نے جو ہے وہ اللہ کی خاطر جو ہے وہ لوگوں کے سامنے جو ہے وہ جھکنے سے دوسروں کے سامنے جھکنے سے انکار کر دیا تھا، لوگوں نے شہید کیا، ادھر سے وہ مرا، ادھر سے شہید ہوا، ادھر سے کہا گیا کہ لا ادخلوا الجنہ۔ یہ ہے اللہ والوں کا مقام اللہ کے کہ جیسے ہی وہ شہید ہوا، اس میں وہ چیختا رہا، چلاتا رہا، بات کرتا رہا، کہ لا ادخلوا الجنہ تک کہنے لگا یا لیتا، اے شامت، کاش قومی یعلمون، میری قوم جانتے۔ یہ ہم نے بھی کہنا ہے، جس وقت روح پرواز کرنی ہو جائے گی، جس وقت لینے والے آئیں گے، اس وقت ہم نے بھی کہنا ہے کاش ہمیں پتہ ہوتا۔ یہ اس کو تو مقام مل گیا، وہ تو چلا گیا، اللہ کی جو ہے وہ ہے۔ ہمیں آج اس چیز کا بندوبست کرنا ہے کہ یہ مقام ہمیں بھی مل جائے کہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی یہ ان میں شامل کر دے کہ جس وقت ہماری روح لینے کے لیے آئیں، اس وقت جو ہے وہ اچھے کپڑوں میں لینے آئیں، اس وقت خوشبوئیں لگا کے جو ہے وہ لے کے جائیں، نہ کجا یہ کہ روح اندر چھپتی پھرے اور اس کو جو ہے وہ نکالتے پھرے اس میں سے اندر سے، اور مارتے ہوئے منہ پہ، چہروں پہ، اس کی پشت پہ مارتے ہوئے نکالیں۔ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے ہمیں۔ ادھر سے نکلی، ادھر سے کہا گیا جنت میں داخل ہو جا، کالا کہنے لگا یا لیتا تو ہمیں کاش میری قوم جانتی۔ کیا جانتی ہوتی؟ بما غفر علی، اس چیز کو کہ بخش دیا مجھے، اس نے بخش دیا، ربی، میرے رب نے، بما غفر علی ربی، میرے رب نے بخش دیا مجھے، وجعلنی، اور کر دیا مجھے، من المکرمین، عزت والوں میں سے، اکرام والوں میں سے، جن کی عزت کی ہے اللہ نے۔ بس ثابت کیا ہوا؟ دنیا کچھ نہیں، جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنائے، ایک اللہ کے سوا کسی کے آگے نہ جھکے، اللہ کا پیغام پہنچائے، بس اتنا سا کام ہے۔ یہ کام کر لیں ہم، ہمارے پاس چند لمحے ہیں، چند گھڑیاں ہیں، چند دن ہیں، چند مہینے ہیں، یا چند سال ہیں۔ الٹیمیٹلی اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ انجام بتا رہا ہے کہ جب لوگ ایسے لوگ جاتے ہیں تو پھر ان کا حال کیا ہوتا ہے۔ وہ پھر کوشش کرتے ہیں کہ کاش میرے رشتہ داروں کو بھی پتا ہو کہ یہ اچھا مقام تھا، اسی مقام پہ وہ بھی چلتے تو وہ بھی جو ہے وہ اسی سفر پہ جو ہے وہ بھی جو ہے وہ اکرام والوں میں، عزت والوں میں، ان کا بھی مقام شمار جو ہے وہ ہو جائے۔ دوبارہ دیکھیے، جب اس نے کہا اتبعوا من لا یسألکم، پیروی کرو ان کی جو تم سے کسی چیز کا سوال نہیں کرتے، وہ صرف اللہ کے لیے آئے ہیں، اللہ کا پیغام تمہیں پہنچانے آ رہے ہیں۔ اور پیغام کیا ہے کہ بتوں کی عبادت چھوڑو، صرف اللہ کی جو ہے وہ اللہ کا پلو پکڑ لو، اللہ کی رسی پکڑ لو۔ دیکھ لو وہ تم سے اس کے بدلے میں کوئی معاوضہ تو نہیں مانگ رہے۔ اسی طرح کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی معاوضہ مانگا تھا؟ نہیں معاوضہ مانگا تھا۔ وَهُمْ مُهْتَدُونَ۔ اب یاد کیجئے حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ، حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ، کیا ہمیں پکچر میں یہ ان کا چہرہ نظر نہیں آ رہا کہ وہ بھی جو ہے ان کا بھی یہی حال کہ جس طرح ان کی جان لی گئی، جس طرح ان کے اوپر کے پہاڑ توڑے گئے،
کہ ایک ایک طرف جو ہے وہ ٹانگ ایک ایک اونٹ سے باندھ کے چاروں طرف دوڑا دیے گئے، پھر ان کو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہی مقام دیا ہوا۔ حضرت سمیہ جن کے جو ہے وہ نازک جگہوں کے اوپر جو ہے وہ بچیاں ماری گئیں، جیسے ہی جان نکلی ہوگی کیا وہ یہاں نہیں پہنچی؟ وہ کیا پیغام دیتے تھے؟ وہ بھی تو یہی پیغام دیتے تھے کہ مان لو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات، یہ تم سے کسی معاوضہ نہیں مانگ رہا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود ہدایت پہ ہیں، خود جو ہی کہہ رہے ہیں، ہم اسی لیے ان کے پیچھے چلتے ہیں، ان کی بات مانو۔ نہیں مانی، ان کو شہید کر دیا۔ تو یہ آپ اس حبیب کی بات چھوڑیے، حضرت عمار بن یاسر کی جو ہے وہ بات دیکھ لیجئے، حضرت سمیہ کا جو ہے وہ حال دیکھ لیجئے۔ یہ وہی کہانی ہے جو ان کے لیے بیان کی گئی ہے، وہی کہانی حضرت یاسر کی بھی، عمار بن یاسر کی بھی ہے اور حضرت سمیہ کی بھی۔ مالی علی عبد اللہ، اور میں کیوں نہ کروں جب کوئی آگے سے جواب دے۔ آج ویسے میں نے ایک بڑی اچھی جو ہے صبح میں پڑھ رہا تھا سورہ زمر، آیت نمبر تھی غالباً 43 ہے یا 44 ہے، کہ یہ توحید کا جب ذکر کیا جاتا ہے تو صرف توحید کے ذکر کے اوپر لوگوں کے چہروں کے اوپر نفرت آ جاتی ہے۔ جب زیادہ توحید کی بات کی جائے، اللہ وحدہ لا شریک لہ کی صفات بیان کی جائیں تو لوگ آوازار ہو جاتے ہیں، ان کے چہرے جو ہے نا وہ نفرت سے بجھنے لگتے ہیں کہ یہ کیا بات ہوئی، کوئی کہانی تو سنائی نہیں اس نے۔ جبکہ دوسری طرف جو ہے جب کہانیاں سنائی جائیں ان پیروں کی یا ان درباروں کی یا سو کالڈ ہستیوں کی یا اولیاء اللہ کی، تو لوگ جو ہے بڑا انٹرسٹ لیتے ہیں، بڑی اس میں جو ہے وہ اپنی انوالومنٹ محسوس کرتے ہیں۔ اللہ کا ذکر آتا ہے تو چہرے ان کے جو ہے بجھ کے رہ جاتے ہیں۔ تو میں کیوں نہ اس کی عبادت کروں جس نے مجھے پیدا کیا؟ میرا حق تو اسی کا ہی ہے نا، اس کے علاوہ تو کسی کا حق نہیں ہے۔ کیا کوئی اور مجھے کھانے کو دے رہا ہے؟ کیا کوئی اور میری بقا کے لیے جو ہے وہ میرے ساتھ کھڑا ہے؟ کیا اور کوئی میری بیماری کا حل کر رہا ہے؟ میری مصیبتوں کے وقت مجھ سے کام آ رہا ہے؟ اگر اللہ چاہے مجھے سزا دینا، اللہ چاہے مجھے کوئی مشقت دینا، تکلیف دینا، بچا سکتے ہیں مجھے؟ جب وہ نہیں بچا سکتے تو پھر اس اللہ کے علاوہ کسی کا حق کیا ہوا؟ وما لی الا اعبد الذی، اور کیا ہے مجھے کہ میں نہ عبادت کروں اس اللہ کی، فطرنی، جس نے مجھے پیدا کیا، وإلیہ ترجعون، اور یہ یاد رکھو وإلیہ، طرف اسی کی تم لوٹائے جاؤ گے۔ سب کا جانا اسی کی طرف ہے۔ جو اللہ کی عبادت کر رہے ہیں اور جو اللہ کے مقابلے میں دوسروں کو شریک بنا رہے ہیں، سب نے جانا وہی ہے۔ اب جو صرف اللہ کی عبادت کر رہے ہیں ان کا انجام ہمیں اس آیت کریمہ میں بتایا گیا کہ ان کا حال کیا ہوا، ان کو کیا عزت و مقام جو ہے وہ دیا گیا۔ اتخذوا من دونہ آلہۃ، کیا میں بنا لوں اس کے سوا کوئی الہ؟ کیا میں اس کے علاوہ معبودوں کو پکڑ لوں؟ ان یرد الرحمن بضر، اگر رحمان چاہے بضر، اگر وہ چاہے کوئی ضرر دینا مجھے، اگر کوئی تکلیف دینا چاہے، لا تغنی عنی شفاعتہم، نہیں غنی کر سکتی ان کی سفارش کوئی مجھے، ان کی سفارش مجھے کچھ بھی، ولا ینقذون، اور نہ وہ مجھے بچا سکتے ہیں، نہ وہ مجھے بچا سکتے ہیں، نہ کوئی سفارش ان کی کام آ سکتی ہے اگر اللہ مجھے کوئی مصیبت دینا چاہے۔ اگر میں بھی اس بات کو مان لوں، انی اذن لفی ضلال مبین، تب تو پھر میں تو خود ہی گمراہی میں پڑ گیا۔ گمراہی یہی ہے کہ ہم دیکھتے ہوئے، جانتے بوجھتے ہوئے، قرآن اپنے سامنے رکھتے ہوئے بھی، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیارے رسول کی سیرت طیبہ اپنے سامنے پاتے ہوئے بھی ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کی جو ہے وہ بات کریں۔ یہی طاغوت ہے، یہی شیطان ہے کہ جہاں پہ بھی جو ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کی، اللہ کے احکام سے، رسول کی سیرت طیبہ سے ہٹ کے بات ماننی نہیں، شیطان کے پھندے کا شکار ہوا ہے۔ جتنی بھی چیزیں ہیں، ہر چیز جو ہے وہ نکال دیجیے اپنی زندگی سے جو اللہ اور اس کے رسول کے جو ہے وہ احکامات کے منافی، یہی شیطان ہے۔ اگر ہم نے مان لیا تو مطلب کیا ہوا؟ انی اذن لفی ضلال مبین، ہم نے ترجیح دے دی ہے اس چیز کو اللہ اور اس کے رسول کے اوپر، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ جب بھی کوئی ایسی بات ہے، یہ نہیں ہے کہ ہم جا کے اس کے سامنے سجدہ کریں گے ہی تو شرک ہوگا، نہیں، دل میں جو ہے وہ کسی اور کی بڑائی مان لینا، کسی اور کو ترجیح دے دینا اللہ اور اس کے رسول کے اوپر، یہی جو ہے وہ شرک ہے، یہی جو ہے وہ تبھی یہی گمراہی ہے۔ انی آمنت بربکم فاسمعون، بے شک میں تمہارے رب پہ ایمان لایا، فاسمعون، بس میری بات سنو۔ یہ بات وہی ہے جو قرآن کی بات ہے، یہ بات وہی ہے جو سیرت طیبہ کی بات ہے۔ مار دیا انہوں نے اس کو، جب وہ مار دیا ادھر سے رک گئی، کیلا کہا گیا اس سے ادخل الجنت، داخل ہو جا جنت میں۔ اب جنت میں جو مقام دیا گیا، تب بھی خیال ہے کالا یا لیت قومی، کاش میری قوم جان لے، کاش پتہ چل جاتا کہ مجھے کیا اللہ نے مقام دیا ہے، کس منصب پہ مجھے وہاں، مسند پہ مجھے وہاں پہ بٹھا دیا ہے، کتنی عزت افزائی میری ہو رہی ہے، کاش لوگ جان لیتے اس بات، بما غفر لی ربی، کہ میرے رب نے تو مجھے بخش دیا۔
अजलनी मिनल मुकरमीन, और मुझे भर दिया इज्जत वालों में से, इकराम वालों में से मेरा दर्जा कर। ये होता है अल्लाह वालों का कि जिधर से जो है वो जरूरी नहीं उनके लिए कि फिर रोजे मैशर कायम होगा, वहां पे हिसाब किताब होगा, नहीं, इधर से जिसने जो जिस दिन मर गया उसकी क़यामत उसी वक्त आ गई, समझ लीजिए उसी वक्त से उसका हिसाब किताब शुरू हो गया। अगर तो वो अच्छा है आलम बरज़ख में भी जो है वो, तो फिर अल्लाह सुब्हानहू ताला उसको जो है वो जन्नतों की हवाओं से नवाजेगा, और अगर वो बुरा है तो वहीं पे भी जहन्नम की जो है वो आग की तपश जो है वो उसको महसूस। तो अंजाम तो वहीं से शुरू हो जाना है, और ये कब से शुरू होना है, ये अगला लम्हा भी हो सकता है। क्या हम कह सकते हैं कि आज का दिन हम सर्वाइव कर सकते हैं? गारंटी है हमारे पास? इस चीज़ का इल्म किसके पास है? सिर्फ रब बारी तआला। हम तो 100 बरस का सामान जो है वो लेके चलते हैं, खबर हमें जो अगले पल की भी नहीं होती। तो जब हमें अगले पल की खबर नहीं है तो हमें हर वक्त तैयार रहना चाहिए। कोशिश करें, इसका सबसे पहला हल कि हम वजू में होंगे तो हम पाक होंगे तो ज़बान पे कुछ कलमात भी कह रहे हैं। कोशिश करें कि शायद जो है वो हमारी इसी तरह सुनवाई हो जाए, इसी तरह हमें जो है वो माफ़ कर दिया जाए कि हम वजू में रहने की कोशिश करें, और उससे जिस वक्त आएँ हम वजू में हों और उस वक्त कलमा अल्लाह सुब्हानहू ताला जो है वो जारी कर दें। और ये सूरत जो है वो हमें याद होनी चाहिए, तर्जमे के साथ हमें याद होनी चाहिए, ताकि जिस वक्त लेने आए हमें पता हो कि आगे हमारे साथ क्या होना है। तो जब ये आयतें पढ़ेंगे तो दिल में ख्याल तो आएगा, अल्लाह मुझे इसी तरह जो है वो कर देना, जैसे उसको कहा कि ला दुखुलिल जन्नत। हमारे तो करतूत नहीं है, लेकिन हम अल्लाह से अच्छे की उम्मीद तो रख सकते हैं ना। अल्लाह से जो है वो देखिए, जिस तरह का अल्लाह के बारे में गुमान रखेंगे अल्लाह ताला उसी तरह का जो है गुमान टूट रहे। तो जब ये आयत पढ़ेंगे तो कहेंगे काला अल्लाह उन्होंने देता सी सानू भी दे। अगर हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम जब मरियम के पास जो है वो बेमौसमी फल दे के कह सकते हैं कि अल्लाह उसको दिए हैं तो मेरे बारे में की ख्याल है, तो अल्लाह सुब्हानहू ताला तो यही दे देता है ना उनको। तो अल्लाह से हमेशा अच्छे की कोशिश करें, ये सूरत याद हो, और याद होने के साथ इसका तर्जुमा हमें ले, और दिन में एक दफ़ा हम इसको ज़रूर पढ़ें, अल्लाह की रज़ा के लिए पढ़ें, अपनी मग़फ़िरत के लिए पढ़ें, अपनी बख्शिश के लिए पढ़ें। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जिसने इस नीयत से पढ़ा इसको, अल्लाह सुब्हानहू ताला उसकी मग़फ़िरत फरमा दे, उसकी बख्शिश। जज़ाकल्लाह खैर। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना ला तुअख़िज़ना इन नसीना व अख़्ताना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल आमीन। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब आमीन। रब्बिग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। या रब्बि अरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। या रब्बि अरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। या रब्बि अरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अल्लाहुम्मा इग़फिर लना वरहमना। अल्लाहुम्मा इग़फिर लना वरहमना। अल्लाहुम्मा इग़फिर लना वरहमना। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह। आमीन।